رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیارے ساتھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں اکثر حاضر ہوا کرتے تھے۔ ان کا ایک بچہ تھا، وہ اس کو بھی اپنے ساتھ لے آتے تھے۔ یہ بچہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت کی جانب سے آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنے سامنے بٹھا لیتے تھے۔ خدا کا کرنا وہ بچہ فوت ہو گیا۔ اس کے والد کو اس کی جدائی کا ایسا صدمہ ہوا کہ وہ کئی دن تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں نہیں آئے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا، وہ فلاں شخص کیوں نہیں آتا؟ کیا بات ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، ان کا چھوٹا بچہ جسے آپ نے دیکھا تھا فوت ہو گیا، شاید اسی کے غم میں وہ نہیں آ رہے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ملاقات کی اور بچے کے بارے میں دریافت کیا۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرا وہ بچہ فوت ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صبر کی تلقین فرمائی، پھر فرمایا، بتاؤ تمہیں کیا چیز پسند ہے؟ کیا یہ بات پسند ہے کہ وہ بچہ زندہ رہے، یا یہ پسند ہے کہ وہ بچہ پہلے جائے اور جنت کا دروازہ تمہارے لیے کھولے، اور جب تم پہنچو تو وہ تمہارا استقبال کرے؟ ان صاحب نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ بات پسند ہے کہ وہ مجھ سے پہلے جنت کا دروازہ کھولے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بچہ اس لیے تمہاری زندگی میں فوت ہوا ہے کہ وہ تمہارے لیے جنت کا دروازہ کھولے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صبر کی تلقین ہر جگہ جگہ پہ کی ہے، یہاں تک کہ مومن کے پیر میں اگر ایک کانٹا بھی چبھ جائے تو اس پہ بھی اللہ پاک نے صبر کرنے کو کہا ہے، اور اس کا اجر بہت بڑا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنی زندگی میں آنے والی ہر پریشانیوں، آزمائشوں اور مشکلوں سے لڑنے کے لیے ہمت اور طاقت دے، اور ہمیں ان پہ صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔